الرحيم ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا عجزی بیان شروع او دا دلائل پر خبر باندے عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندو دا اللہ رسولو لیکن پخپل الہ نو پخپل ردی مستحق نو چی داغ بندگی اکلیشی ددی مستحق نو چار متصرف و واقدار پا مخلوق کیو گرزی بلکہ آپ پخپل واجاتو کے اللہ تا محتاجو او دعوت ورکڑے خلق لرا دا اللہ توحید او دا اللہ وحدانیت تا ردی آیاتونو کیوں بیان دا عجزی عیسیٰ علیہ السلام کئی اللہ پاک فرمائی مخ کی آیت کی تیر شویو چوبا گرزی دلر رسول بنی اسرائیل تا او چه کل راشین ہوائی بچے قد جیتکم بیایت من ربکم تاسو تا پا معجزے سر عالم نسرنگی چه اللہ بے رسول گرزی ندارنگی اللہ تبارک و تعالی بے تصدیق ان کے تورات گرزی او بیا تصدیق دا تورات پپل جوان کے کڑو او دارنگی چکل بیام را کسی بیام راشی قیامت نمکین مصدق دا تورات بئی تورات چپ موسیٰ علیہ السلام اللہ نازل کرے ہو داغی تصدیق بکئی ومصدقا او تصدیق ان کے لما دا پارداغس حضرت عیسیٰ علیہ السلام بوئی ومصدقا او تصدیق ان کے لما دا پارداغس بین یدیا چه مکی زمان دی مکی زمانہ کم کتاب من التوراتی چه تورات دے دا تورات تصدیق او دا تورات تصدیق دو قسمو یو تصدیق دا تورات دا چه عقیدہ ساتل پدے خبر بانے چه دا اللہ کتاب دے او موسیٰ علیہ السلام اللہ نازل کردے او دویم تصدیق دے عملاً چه داغی پا احکام و بانے عمل اکلیشی نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا نبوت ملاوے دو نمخ کے دا رسالت پا ڈیوٹائی باندے دا لگے دو نمخ کے او دا انجیل دا نازلے دو نمخ کے عیسیٰ علیہ السلام چه با عمل کو دا تورات پا حکمونو بے کو او دا عقیدوا دا دے بیان بے کو چه دا اللہ پا موسیٰ علیہ السلام نازل کردے و دا رشتین کتاب دے و چه کل عیسیٰ علیہ السلام تا انجیل ملاو شو نو صرف یو قسم تصدیق پاتے شو چه دا غی بیان میں کو چه دا عیسیٰ موسیٰ علیہ السلام بانے اللہ نازل کرو رشتین کتاب دے اللہ را لے گلے دے لیکن عمل پا حکمونو دا تورات بانے پا بازی حکمونو منسوخ شو او عمل با عیسیٰ علیہ السلام دا انجیل نباد پا انجیل بانے کو زکاغی سر سوکمون بازی دا تورات منسوخ شویو
नो अल्लाह बयान की ईसा अलैहिस्सलाम बवाई व मुसद्दिक़न और तस्दीक उनके लिमा दपारदा गसो बेने दैया चिमक के ज़माने दे और गसुशे दे बेने दैया चिमक के ज़माने दे मिनत तौराती चितौरात दे वलिउहिल्ल लकुम लफ्जी माना वलकुम उबिया दागिन बाद यो बल माना कुम दे इतराज दा वके दो दपारा लफ्जी माना वलदा वलिउहिल्ल लकुम औ देर पारा चिरवाकम तासुलरा बाज़ल्लज़ी बाज़ी आसिजुना हुर्रिम अलैकुम चराम कली शिवरी पतासु रुपदी बानी इश्काल राजी चुवले अल्लाह चे साराम करियो ईसा अलैहिस्सलाम दासे कोले शू चाहे हलाल गर्जोले वे बाजे नापोया लगी दल नुआगई दे पूरे कौलु को दे पूरे हुई चे पैगंबर लदा इख्तियार शते चे उशे दजान ना हलाल व हराम गर्जई और दा इख्तियार होई अल्लाह पैगंबर लवर करे दे आलाम के दा से न दा द हलालो द हराम इख्तियार योशिता हराम वेल योशिता हलाल वेल यानी हराम गर्जवल और हलाल गर्जवल दा इख्तियार यो दा अल्लाह दे पैगंबर सर सिर्फ दोमरा इख्तियार भी चीज हार दागे हराम और हलाल की बयान दा हलाल व दा हराम की चे मखलूक दा उम्मत दा कोई चे दा शे अल्लाह हलाल करे रे व दा हराम करे रे द जानना यो शे चे अल्लाह हराम गर्जोले नो पैगंबर द जानना हलाल होले निशी और चे यो शे अल्लाह हराम गर्जोले हलाल गर्जोले नो पैगंबर द खपल तरफ ना हराम होले निशी दा इख्तियार यो दा अल्लाह दे नो द उहिल्ल लकुम माना सुशवा और दे हुर्रिमा माना सुशवा तो माना दादा वलिउहिल्ल लकुम और दे रपारा चिखकारा कम हलाल वाले बयान कम हलाल वाले लकुम स्तासु दपारा बादल्लज़ी दबाज़े आगसीजुनु हुर्रिम अलैकुम चराम कली शिव पता सुबाने व बनी इस्राइल बांधे दागई द गुनाहों द वजना अल्लाह तबारक व तआला बाज़ हलाल चीज़ों पागई बंद करू जगह दागई डीर खप अल्लाह पे बंद कर दागई द गुनाह द वजना लक मसलन आयो कौमो द दरिया पगाड़ा चिमा पाते केदल आगई बा मयान बाने जिंदगी तेरोला और मयान डेर खो कुछ कला आगई दा अल्लाह पे हुक्म के नाफरमानी उखड़ा अल्लाह वर्तवी जे पापता के स्तासु द इबादत और ताजीम रज द जुमेदा आगई अगर खाली रज तबादला करा अल्लाह तबारक व तआला दा गई दे बदमलै द वजना जे दा अल्लाह हुक्म बदल कर अल्लाह पे खाली पुरस्कार बन जे खाली परस बाड़ो कार न कोई नो कल कल दासिउ जे अल्लाह दा गई द बदमलै द वजना बाजे खोख सीजुना द खुराक का बागी बन करू कल जी ईसा अलैहिस्सलाम ला अल्लाह इंजील वर्को ईसा अलैहिस्सलाम द रिसालत पर ड्यूटी लगे नो अल्लाह तबारक व तआला अगर बाजी बूजुना चिपागई बान रागली हु तो आगा सीजुना अल्लाह द ईसा अलैहिस्सलाम पर जरिए सर दागी हलाल वाल इख्तियार को और ईसा अलैहिस्सलाम बयानों को चेज़ बयानों तासु ता हलाल वाले बाजी दागा से चाराम कली शिविरी पतासु लक पागई साराम शिविरू दिया जिक्र माऊ को लेकिन खाली पुरस्कार पे बन शिव आओ द जिक्र सूरत अनाम किश्ते सूरत अनाम मौजूदा तरतीब की शपागम नंबर सूरत थे
شپږم نمبر سورت اتم سپارہ او آیت کریمہ دے 146 یوسل شپږ سلویختم اللہ فرمائی وَعَلَى الَّذِينَ او پاکسان باندے ہادو چی یہودیان دی حرمنا حرام کریو منگا کل ذی ظفرن ہر یو نک والا و خپڑے والا شے کل ذی ظفر ہر یو نک والا شے ومن البقر او دا غیانونا سو کوئی خپڑے والا روخان شتر مرغ بطا دا سیزونا پیارامو ومن البقر او دا غیانونا والغنمی او دا گڑو بیزونا حرمنا حرام کرو منگا علیم پدیبانی شوحوم او ما واز دیر دی آغای تب واز دا دیر خوخوا لیکن اللہ تبارک و تعالی پر دی دا بدمالی دا وجین آغا بند اکلا اللہ ما حملت مگر آغا چپرا تبوا دا پاسا زور ما دا شاگانو دا سارو برا سرمنی سر چبا کما لگی دنیوا او الہوایا یا کل موسرا او مختلطا بی ازمن یا آغا چه گڑ وڑ بوا ڈوکی سرا چه داغی و جدا کول گرانو ذالکا جزائناهم دا سزا ورکلمونگا دیتا بی باغیم دا وجه دا سرکشید دینا و انا لصادقون او یقینا مونگا خام خواهی رشتینی دیزا کیوم اللہ تبارک و تعالی فرمائی وَلِيُحِلَّ لَكُمْ او دیر پارا چی بیان کم حلال والے لکم ستاسو دا پارا بعض اللذی دا بازے آغا سیزنو حرم علیکم چی حرام کری شوی پتا سبانے قہران او جبران دا سزا پا طریقے سرے چی دربانے کم شے بند کرے ہو چی اللہ تبارک و تعالی دا آغی حلال والے راو لے گا وغا بیان کر دویم مطلب حرم علیکم نمراد اغا حرام دی چه بازی ناکار مولیانو دا گئی بے دلیل پا خلقو بانے خلاف دا تورات او دا موسیٰ علیہ السلام دا تورات کے اغا حرام نو موسیٰ علیہ السلام اغا حرام نو گرزولی بے دلیل پا با خلقو حرام کرو خلاف شروع کرو اکپرستو سرا نو چه دغا پتا سوارنی پا زور حرام کری شوی دی بے دلیل حرام کری شوی دی چه تاسو دا خبر اخکارا کم او دا دی بیانو کم چه دا حلال دی دا حرام دی او دا دی تایید پا صورت زہرب کشتے التبدو حل مانم اخکارش چه بیان کم حلال والے صورت زہرب پینزوشتم سپارہ او پا موجودہ ترتیب کے 43 نمبر صورت تے پینزوشتم سپارہ 43 نمبر صورت او آیت کریمہ نے دریش پیتا ولما 63 نمبر آیت تے صفحہ نمبر 445 63 ولما جاء عیسیٰ آخری کی آیاتوں نے اخیری دعا کرتے ولما جاء عیسیٰ اور کلا چراغ عیسیٰ علیہ السلام بالبینات پخکار موجزو سرا قالا نوی موسیٰ علیہ السلام قد جئتکم تاکی سرا رالم تاسوتا
بالحکمت پپویو پا علم سرا ولی ابین لکم او دیر پارا چی بیان کم تاسو تا ریلیان وی انتی وحل ویلنی حلال و حرام اختیار پیغمبر لے علیکہ مراد بیانوال حلال دے او داغی تفسیر دیزای پولی وحل تفسیری پو ابین سر پخپل اللہ کرے ولی ابین لکم او دیر پارا چی بیان کم تاسو تا بعض الذی بعض آسیزنا تختلفون پی چی تاسو اختلاف کو پاگے کی فاتقوا اللہ